سید مہربانیوں اور کرم اور ایثار اور قربانی کا مہینہ ہے. ہمیں حسین جس کی آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں خدا اس پہ راضی اور مہربان ہو جاتا ہے. اور یہ وہ وقت ہے, وہ گھڑیاں ہیں جب تاریخ اسلام کی سب سے بڑی قربانی امام عالی مقام امام حسین نے دے کر یہ ثابت کر دیا تھا. سر تو کٹ سکتا ہے لیکن تاجدار ختم نبوت کی بات پہ سودا بازی نہیں ہو سکتی ہے. اس لیے اب دیکھیں کہ وہ وقت وہ واقعہ کیسا کس طرح آج کا سبق ہے کہ یزید جو تھا وہ تین برے اعظم کا مالک تھا, تین برے اعظم کے اوپر اس کی حکومت تھی, لیکن حسین پاک کھانے کے لیے روٹی نہیں تھی, پینے کے لیے پانی نہیں تھا, سونے کے لیے بستر نہیں تھا, لیکن تین برے اعظم کے مالک سے ٹکرا کر یہ بات بتا گئے کہ جہاں تاجدار ختم نبوت کی بات آتی ہے نہ وہ روٹی چاہتے ہیں, نہ وہاں پانی چاہتے ہیں, نہ بستر چاہتے ہیں, بلکہ ایمان چاہتے ہیں. اس لیے آج بھی ایسے یزیدی ہیں جو ختم نبوت پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں, ختم نبوت سے لوگوں کو ہٹا رہے ہیں. اگر حسین پاک نہیں ہٹے تو انشاءاللہ تعالی ہم بھی ان کی سنت پر یہ عمل کرتے ہوئے یہی آواز پوری دنیا میں بلند کریں گے. تاجدار ختم نبوت محمد کے گلشن.